صرف اللہ کی عبادت کرو اور اپنے والدین کی خدمت کرو, اپنے ماتا پتا کی خدمت کرو, اور اگر دونوں میں سے ایک یا دونوں ضعیف ہو جائے, بوڑھے ہو جائے, تو ان کو اف تک مت کہو, لیکن ان کے ساتھ عزت سے پیش آؤ اور اچھے طریقے سے بات کرو اور خدا سے دعا کرو, اے رب ان کی خدمت کر جس طریقے سے انہوں نے مجھے پالا پوسا.